بہت شکریہ جناب محترم محمد شہباز سمیع صاحب کی خوبصورت آواز میں آپ نے ابھی ہدایہ ناشریف اور والدین کی شان اور آج کی برکتوں والی رات اور بجٹ پیش کی جانے والی رات میں ایک دعا ایک التجا عالم اسلام کے مسلمانوں کے لیے اللہ کی بارگاہ میں پیش کی. ہماری خوش نصیبی کہ اسی دوران ہمارے معزز مہمانان گرامی علماء حق اور وارثان محراب و منبر مشائخ الاسلام ہماری محفل کا حسن بنے. میں بالترتیب ان کرم نواؤں کا خوبصورت مہمانان گرامی کا شکریہ ادا کرتے ہوئے ان کے اسماء گرامی کہ میں یوں سمجھے کہ تلاوت کرتے ہوئے برکت حاصل کرنا چاہتا ہوں. اللہ والے الحمدللہ اس وقت ہمارے درمیان موجود ہیں, بالخصوص پیرِ طریقت جناب حضرت شاخت حمید صاحب قادری چشتی صاحب عارفی دامت برکات قدسیہ آستانہ عالیہ منی ٹاؤن بکر شریف آپ محفل کا حسن بنے. دل کی اتھاگرائیوں سے خوش آمدید کہا جاتا ہے. آپ کے ساتھ ساتھ پیرِ طریقت حضرت مہر علی شاہ جیلانی دامت برکات قدسیہ سجادہ نشین دربار عالیہ غوثیہ کلاچی ڈیرا اسماعیل خان, پیرِ طریقت فخر و سعادات سید حق نواز شاہ صاحب جیلانی دامت برکات قدسیہ زیب و زینت آسن عالیہ قانی قرآن شریف. آپ کے ساتھ ساتھ ہماری محفل کا ہوسٹ مصطفی علاج کونسل کے اس خوبصورت منبر سے حضرت پیرِ طریقت محمد ظفر اقبال نقشبندی صاحب دامت برکات القدسیہ سجادہ نشین محبوب آباد شریف برکت والا خوش آمدید کہا جاتا ہے. پیرِ طریقت فخر و سعادات گل گلشن علی پیر سید مسعود احمد حسنین دامت برکات القدسیہ سجادہ نشین دربار پیر دربار دریا بادشاہ صاحب بکر آپ کو خوش آمدید کہا جاتا ہے. اور آپ کے ساتھ ساتھ میری جماعت میری عقیدہ میرے مسلک کی عظیم بہار حضرت علاوہ مولانا صاحبزادہ پیر محمد منصور سلطان القادری دامت برکات القدسیہ صدر جماعت اہل سنت ضلع بھکر آپ تشریف فرما ہوئے خوش آمدید کہا جاتا ہے. حضرت پیرِ طریقت علامہ مولانا مسعود الحسن فخری نظامی دامت برکات القدسیہ ڈیرہ اسماعیل خان سے آپ کو خوش آمدید کہا جاتا ہے. جناب محترم عزت باب محمد شہباز حسین کھارا صاحب جو کہ ایڈوکیٹ ہیں جوہر آباد سے ہماری محفل کو حسن والے خوش آمدید کہا جاتا ہے. جناب عظیم محب مدینہ سردار ملک امین اقبال کہاوڑ صاحب کہاوڑ کلاں سے آپ تشریف لائے. جناب شیخ محمد خضر صاحب آپ تشریف لائے. حاجی محمد عباس سیالکوٹ جی منکیرا سے چودھری محمد حسین صاحب فیصل آباد سے اور ان کے علاوہ جتنے معزز مہمان آئے گرامی کیونکہ میں مینشن اور لکھے ہوئے کا محتاج ہوں, حسنین کے نانا کسی لکھے ہوئے کا محتاج نہیں. حضور جانتے ہیں جو جہاں بیٹھا ہے میرے آقا کریم کی نظر مبارک میں ہے, جس کا عقیدہ ہے کہ میں حضور کی نگاہوں میں ہوں ذرا ہاتھ بلند کر کے سبحان اللہ کہہ دے گا. آج کی رات خاموشی اچھی بات نہیں ہے, منائے اپنے رب رسول کریم کا صدقہ. میں ان کرم فرماؤں کا شکریہ ادا کرتا ہوں.
کوئی ایسی مسجد نہیں ہوتی اور کوئی ایسا پلیٹ فارم نہیں ہوتا جہاں پہ آپ کی ہاتھ برکتوں کو لوٹنے کے لیے سدائیں نہ بلند کی ہے. لیکن اس کے باوجود میرا اس مصطفی نعت کونسل کے پلیٹ فارم کو حسن دینے کے لیے میرے یہ جتنے بزرگ ہمارے موسم مہمان بیٹھے ہیں دعا فرمائے اللہ ان کا آنا اتنا قبول فرمائے کہ عالم اسلام کی خیر ہو جائے. اور یہ ذہن میں رکھیے گا نہ جانے کس نکر پہ حضوری والے لوگ بیٹھے ہوں. یہ تو ہیں ہی حضوری والے لیکن درمیان میں کچھ ایسے بھی ہوتے ہیں جو حضوری والے بھی ہیں حضور والے بھی ہیں. میں یقیناً آپ احباب کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور پھر اعلان کرتا چلوں کہ محفل کے حسین اختتام پر حد دعا سے پہلے سحری شریف کا اہتمام ہے انشاءاللہ اور ہر ساتھی لنگر کر کے جائے گا روزہ رکھے گا. روزہ داروں کے لیے تو بالخصوص ہے باقی ساتھیوں کے لیے بھی آپ سحری کا اہتمام ہے سارے روزہ رکھ کے جائے. حاجی محمد عارف محکم ایڈوکیٹ محمد مفعول جی اللہ ان کے درجات میں بلندی عطا فرمائے. حاجی محمد ممتاز حسین کھینٹا صاحب جو کہ ہمارے مسئلے کی بہت خدمت کرنے والے تھے وہ بھی اللہ کو پیارے ہو گئے دعا فرمائیں اللہ ان کے درجات میں بھی بلندی عطا فرمائے. مصطفی نعت کونسل کا ایک ایک ممبر جو ہے وہ حسین ہے. اس سے قبل کہ میں اگلے مہمان کی طرف سفر کروں میں اپنے بھائی محمد شہباز شمی صاحب کا ایک بار پھر شکریہ ادا کرتا ہوں اور کروڑ حوال مبارکباد پیش کرتا ہوں تہدی سے نعمت کے لیے. یہ اعلان ضروری ہے خوش آمد نے کہ کل رات کسی لمحے بھی یہ انشاءاللہ ان کی روانگی ہے مکہ مکرمہ باق کے لیے اور مدینہ منورہ شریف کے لیے. دعا فرمائیں اللہ ان کے آنے جانے کا صدقہ ہم سب کو مکہ پاک اور مدینہ پاک آباد مسافر بنائے. دو تین اعلان ہیں وہ مسلم ضروری سمجھتا ہوں کرنے کے لیے تاکہ بعد میں گلا اور شکوہ نہ جائے. لیکن اس سے قبل ہماری بہن نے دعا کے لیے کہا ہے کہ اچھا انہوں نے کہا ہے کہ میرے بھائی کی شادی کو چند سال ہو گئی اولاد نہیں ہوئی تو میں اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں. حضوری والے لوگ بیٹھے ہیں عالم اسلام میں جہاں بھی کوئی بے اولاد ہے جناب حسنین کریم ان کا صدقہ اللہ اولاد نوریوں سے جو ہے چوریوں کو اٹھاتے آمین کہہ دیجیے گا اور میرے خصوصی اس طرف کی بہن کے لیے دعا کرے اللہ ان کی مرادوں کو پورا کرے. ایک ہمارے بھائی شاہ عالم سے آئے ہیں وہ کہتے ہیں 6-7 سال سے مسلسل میں بیمار ہوں دعا فرمائے. بیمار کربلا کا صدقہ اللہ تمام عالم اسلام کے بیماروں کو صحت کا عطا فرمائے آمین کہہ دیجیے گا. جو کسی کے لیے کہتا ہے اپنے کے لیے بھی قبول ہو جاتی ہے. پہلے اپنے کے لیے قبول جن دوستوں نے بھی دعا کے لیے کہا ہے سب کے لیے دعا کر رہا ہوں. میں کیا دعا کروں گا حضوری والے لوگ بیٹھے ہیں آمین کہنے والے میرے پہ ٹوٹے ٹوٹے لفظ ہیں. یقیناً آپ مقبول شدہ ہیں بارگاہ مصطفیٰ میں اس لیے آپ بیٹھے ہیں. اور ضلع بکر سے مختلف جی جی میں شہری کا اعلان تین بارے کیتا ہے جی میں ادھر ہی کر رہا ہوں غلام حسن کو لے آؤ گے تو پھر ہوئے گا تو ٹھیک ہے پھر سونا میں تو لمبے چوڑے کام چکا گیا. اچھا کہنے نے شہری کروانی ابھی 12 بجے تھوڑی کروانی جی میں سنتا ہوں. دو تین اعلان سن رہے ہیں 18 مئی کو نماز عشاء کے بعد میلاد گراؤنڈ اڈا جہان خان چکن نمبر 46 عظیم الشان محفل پاک ہے. خالد بھائی تشریف لا رہے ہیں اور امین احمد گوری صاحب ان کا خصوصی بیان ہوگا. ایک ہی اعلان ایک اور اعلان تھا وہ آپ لے گئے وہ آپ لے گئے نہیں جناب لینے کے میری 2 منٹ ہے میں اپنا ٹائم دے رہے ہیں نا. 23 مئی روز منگل یہ ہے مروت ہاؤس مولانا مومن آباد دریا خان محفل ہو رہی ہے شرکت کرے جی. 15 جولائی میلاد گرام بھل ضلع بکر عظیم الشان محفل پاک ہو رہی ہے شرکت کر کے بھیل میں عظیم الشان محفل ملازم سے ڈوگر صاحب طاہر قادری مدری حق ریحان روفی تشریف لا رہے ہیں شرکت کیجیے گا جی. انشاءاللہ یہ پڑھیں گے جی کلام اگر وقت ملا اگر سحری آڑے نہ آ گئے تو انشاءاللہ تو میں دعوت ہے ناشی دے رہا ہوں ذوالفقار صاحب تشریف لائیں ذوالفقار صاحب تشریف لائیں. دو ذوالفقار ہیں ایک ہمارے کراچی سے آئے ہیں ایک یہاں کے رہنے والے ہیں. بھائی ذوالفقار علی صاحب اپنی حاضری پیش کریں گے انشاءاللہ ان کے بعد یا بیان ہوگا یا الحاج ذوالفقار علی حسینی صاحب کراچی سے آئے مہمان ان کی حاضری انشاءاللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم
نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ خلافت، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ۔ برادران اسلام، میرے مشرق دینی جماعت کا بہت بڑا نام یقیناً بے نیاز نے بڑی عزت سے نوازا، خطیب دل پذیر، مقرر نشان، فصیح اللسان، عظیم مقتدان، ترجمان عقیدہ وفا و رضا،